کام نہیں کرتے ہو کیا آپ نے سن لیا کسی نے ایک روایت مجھے نظر دلائی تو میں نے عالموں سے پوچھا ذاکروں سے پوچھا فقیروں سے پوچھا کہ یہ فقرہ جو ہے کہ جب خیموں میں آگ لگ چکی تھی اس کے بعد جلی ہوئی راگ پر یہ بیویاں بیٹھی تھیں لیکن ان کے سر زخمی کیسے ہوئے کیا سوچا کبھی یہ فقرے کو عالموں نے بتایا آپ سوال فرمائے کیا بے حرمتی سے